الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر طرح کی بڑائی و بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی ہے، میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری سب سے بڑی خوبی، سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جو سارے جہانوں کے لیے رحمت تھے، جن کی تعلیمات رحمت تھی، اور جن کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہونے والے انسان دوسرے انسانوں کے لیے رحمت تھے، جو اس سماج کے اندر امن و سلامتی، بھائی چارہ اور ہر وہ بات جو کسی بھی سماج کے مستحکم ہونے کے لیے، مضبوط ہونے کے لیے ضروری ہے، ان تمام باتوں کو پیدا کرنے والی، وجود میں لانے والی تعلیمات تھی. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ احزاب کی دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی. ان میں سے جو دوسری آیت ہے، اس دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں سے ہونے والی یا ایک مسلمان سے سرزد ہونے والی ایک ایسی غلطی پر تنبیہ فرمائی ہے کہ جس غلطی کا انسان کے اندر باقی رہنا یا اس غلطی کا مرتکب ہونا، اس غلطی کا ارتکاب کرنا انسان کی دنیا کو تباہ کر دیتا ہے اور انسان کی آخرت کو برباد کر دیتا ہے. اللہ نے فرمایا والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا، وہ لوگ جو مومن مردوں کو اور مومن عورتوں کو ان کی کسی غلطی کے بغیر تکلیف دیتے ہیں، ان کی کسی غلطی کی وجہ سے نہیں، ناحق کسی کو تکلیف دیتے ہیں، ناحق کسی کو پریشان کرتے ہیں، فقد احتملوا بہتانا، تو انہوں نے بہت بڑا بہتان الزام اپنے سر پہ لیا ہے، واثما مبینا، اور یہ کھلے گناہ کو انہوں نے ڈھو لیا ہے، اس کے بوجھ کو اپنے آپ پر لاد لیا ہے. بھائیو، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو تعلیم دی ہے وہ یہ کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو تکلیف دینے والا نہ بنے. ایک مسلمان کی زبان، اس کے ہاتھ، اس کے اپنے معاملات، اس کی اپنی گفتگو، اس کے اپنے ساری کی ساری باتیں یا تو دوسرے مسلمان کے حق میں مفید ثابت ہوں، یا آپ کم از کم مفید ثابت نہیں ہو سکتے، اپنے آپ کو دوسرے کے حق میں نفع بخش نہیں بنا سکتے، تو کم از کم اس کا خیال رکھیں کہ آپ کی طرف سے کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچنے پائے. یہ دوسرے مسلمان کا حق ہے آپ پر کہ وہ مسلمان آپ کے شر سے محفوظ رہے.
آپ کی طرف سے اس مسلمان کو ذرا برابر تکلیف نہ پہنچے، ذرا برابر نقصان نہ ہو، وہ کہ آپ کسی پریشانی میں آپ کی وجہ سے مبتلا نہ ہو، آپ کوئی ایسی حرکت کریں جس کی وجہ سے دوسرا مسلمان تکلیف میں مبتلا ہو، یہ آپ پر حرام ہے، یہ ناجائز ہے، یہ اللہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فقد احتملوا بہتانا، انہوں نے اپنے آپ پہ بہت بڑا الزام لیا ہے، وہ اثما مبینا، اور بڑے کھلے گناہ کا انہوں نے ارتکاب کیا ہے۔ بھائیو، اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو بڑی حقیقتیں بیان کی۔ ایک تو پہلی بات یہ بیان کی ہے کہ ایک انسان تمام انسانوں سے کٹ کر زندگی نہیں جی سکتا۔ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، اے لوگوں، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا اور پھر تمہارے خاندان قبیلے بنائے تاکہ تمہارا آپس میں ایک دوسرے سے تعارف ہو، تمہارے معاملات آگے بڑھ سکیں۔ انسان دوسرے انسانوں سے بے نیاز ہو کر زندگی نہیں گزار سکتا۔ یہاں معاملات اللہ تعالیٰ نے ایسے رکھے ہیں کہ اپنے تو اپنے، بسا اوقات آدمی پرایوں کا بھی محتاج ہے، ضرورت مند ہے، ایک دوسرے سے ہمارے معاملات جڑے ہوئے ہیں، ان سے ایک انسان کا پیچھا نہیں ہو سکتا۔ اور وہ انسان جو ان تمام تعلقات سے پیچھا چھڑا کر کسی کونے میں گوشہ نشین ہونا چاہتا ہے، اکثر و بیشتر وہ بہت سارے حقوق کو ضائع کرنے والا ہوتا ہے، بہت سارے لوگوں کے حقوق کی پامالی کرنے والا ہوتا ہے، یا پھر اگلے مرحلے میں یہ بھی ہوتا ہے کہ حقوق ضائع نہ کرے نہ کرے، لیکن خیر کے بہت سارے کاموں میں وہ پیچھے رہ جاتا ہے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم، وہ مومن جو دوسرے مومنوں کے ساتھ میل جول رکھتا ہے، تعلقات رکھتا ہے، اور تعلقات رکھنے کے نتیجے میں سامنے والے سے تکلیف اگر پہنچتی ہے اس پہ صبر کرتا ہے، ایسا مسلمان، ایسا مومن بہتر ہے اس مومن کے مقابلے میں جو لوگوں سے نہ تعلقات رکھتا ہے نہ لوگوں کی طرف سے تکلیف کا اسے سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں تعلقات رکھنا، تعلقات کو نبھانا، اور تعلقات میں کبھی کسی تکلیف کا سامنا ہو جائے تو اس پہ صبر کرنا، یہ مومن کے ایمان کا کمال بتلایا گیا، یہ مومن کے ایمان کی خوبی بتلائی گئی، یہ مومن کے ایمان میں اونچے درجوں تک جانے کا سبب بتلایا گیا۔ لیکن اسلامی شریعت نے اسی بات کو سامنے رکھتے ہوئے دوسری بڑی اہم بات یہ بتائی کہ یاد رکھنا، تمہاری زبان سے، تمہارے ہاتھ سے، تمہارے کسی بھی معاملے سے سامنے والے کسی مسلمان کو ذرا برابر تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، حقیقی مسلمان، کامل مسلمان وہی ہے، پورا کا پورا مسلمان وہی ہے جس مسلمان کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ آپ اور میں ساری دنیا سے معاملات کریں، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ ہمارے معاملے میں سامنے والے کی طرف سے ہمیں تکلیف پہنچ جائے تو پہنچ جائے، لیکن ہماری طرف سے سامنے والے کو تکلیف نہ پہنچنے پائے، تکلیف اسے لاحق ہونے نہ پائے، اس کی فکر مجھ کو اور آپ کو کرنی چاہیے۔ بھائیو، اسلامی شریعت کی نظر میں اپنے شر سے دوسروں کو محفوظ رکھنا، یہ دوسروں کے شر سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے سے زیادہ ضروری ہے۔ لوگ عام طور پر زندگی میں سبھی کوشش کرتے ہیں کہ سامنے والا برا ہے، سامنے والا غلط آدمی ہے، سامنے والا آدمی ظالم ہے، سامنے والا آدمی بدخواہ ہے، برا ہے، اس کے شر سے خود کو، خود کے گھر بار کو، اپنے آپ کو، اپنی تجارت کو، اپنے متعلقین کو بچانے کی فکر سب کے اندر ہے۔ اسلامی شریعت سکھاتی بتلاتی ہے کہ سامنے والے کے شر سے بچنے کی فکر کرنا جہاں ایک پسندیدہ عمل ہے، اس سے کہیں زیادہ ضروری یہ ہے کہ تم اس کی بھی فکر کرو کہ تمہارے شر سے سامنے والا محفوظ رہے، تمہاری طرف سے سامنے والے کو تکلیف نہ پہنچنے پائے۔ اس لیے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جرم عظیم ہے کہ آپ کے کسی معاملے سے کسی مسلمان کو تکلیف پہنچ جائے، کسی دوسرے آدمی کو تکلیف پہنچ جائے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ انتہائی ناپسندیدہ عمل ہے۔ آپ نے سنا ہے یہ خاتون نے ایک بلی کو باندھ کے رکھا، اسے کھانا پانی نہیں دیا، اس کی تکلیف کا سبب بنی، یہاں تک کہ وہ بلی مر گئی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اسی گناہ کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اس خاتون کو، حالانکہ عبادت گزار خاتون تھی، اللہ تعالیٰ نے جہنم میں بھیج دیا۔ ایک بلی کو تکلیف دینے والی اس خاتون کا اگر یہ انجام اسلام کی نظر میں ہے،
تو آپ بتائیں ایک وہ مسلمان جو اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں جو زندگی گزارتا ہے، اس کی حرمت کا خیال نہ رکھنا، اس کا احترام نہ کرنا، اسے اپنے شر سے محفوظ نہ رکھنا، اللہ تعالیٰ کی نظر میں کتنا بڑا جرم ہوگا؟ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتلاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ گناہ ان بندے کا انتہائی ناپسندیدہ گناہ ہے کہ ایک بندہ دوسرے بندے کو تکلیف پہنچائے۔ سبحان اللہ، قرآن مجید کی ایک آیت کی روشنی میں بعض مفسرین نے تو یہ لکھا ہے کہ ایک مسلمان کا ایک مسلمان کو تکلیف دینا، یہ صرف مسلمان کو تکلیف دینا نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تکلیف دینا ہے۔ سبحان اللہ، ایک بندے کو تکلیف دینا بندے کو تکلیف دینا نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تکلیف دینا ہے۔ سورہ احزاب کی جو آیت میں نے ابھی خطبے کی ابتدا میں پڑھی، اللہ نے فرمایا ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ، بلا شبہ وہ لوگ جو اللہ کو اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا ذکر کیا جو اللہ کو تکلیف دیتے ہیں، اللہ کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول کو تکلیف دینے کی مثالیں تو ہم جانتے بھی ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تکلیف دینے کا مطلب کیا ہے؟ امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث قدسی کی روشنی میں، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن فرمائیں گے کہ عبدی جعت فلم تطعمنی، مرضت فلم تعودنی، استسقیت فلم تسقینی۔ کہ اے میرے بندے، میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھلایا نہیں، اے میرے بندے میں بیمار تھا تو نے میری عیادت کی نہیں، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی پلایا نہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے یہ کہیں گے، بندہ قیامت کے دن کہے گا اے میرے رب، تو کیسے بھوکا ہو، میں تجھے کیسے کھلا سکتا ہوں، میں تجھے کیسے کھلا سکتا ہوں، میں تجھے کیسے پلا سکتا ہوں، میں تیری عیادت کیسے کر سکتا ہوں، تو رب العالمین ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے میرا فرا بندہ بھوکا تھا، اگر تو نے اس کو کھلایا ہوتا تو مجھے وہاں پایا ہوتا، میرا فرا بندہ پیاسا تھا، اگر تو نے اسے پلایا ہوتا تو تو نے مجھے وہاں پایا ہوتا، میرا فرا بندہ بیمار تھا، اگر تو نے اس کی بیمار پرسی کی ہوتی تو مجھے وہاں پایا ہوتا۔ اس حدیث کی روشنی میں، اس حدیث کی روشنی میں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندے کی بیماری کو اپنی بیماری کہا، اپنے بندے کی بھوک کو اپنی بھوک کہا، اپنے بندے کی پیاس کو اپنی پیاس کہا، امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے اسی کی روشنی میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو کہا ان الذین یؤذون اللہ، جو لوگ اللہ تعالیٰ کو تکلیف دیتے ہیں، کہا یہ در حقیقت اللہ کے بندوں کو تکلیف دینے والے لوگ ہیں، اور اللہ نے یہ کہا ہے جو میرے بندوں کو تکلیف دیتے ہیں گویا وہ مجھے تکلیف دیتے ہیں۔ یہ امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کی روشنی میں لکھا ہے۔ میرے بھائیوں، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو اپنے شر سے، اپنی تکلیف سے محفوظ رکھنے کے سلسلے میں ہمیشہ فکر مند رہے۔ آپ کے چلنے پھرنے کے دوران، آپ کی گفتگو کے دوران، ارادی طور پر تو دور کی بات، غیر ارادی طور پر بھی آپ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچ جائے، آپ اس کی فکر کیجیے۔ اسلام آپ کو اس بات کی تعلیم دیتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر اس قدر زیادہ ابھارا کہا کہ اگر تم میں سے کوئی آدمی بازار آئے تو اپنا نیزہ لے کر نہ آئے، نوکیلا ہتھیار لے کر بازار میں نہ آئے، اس لیے کہ بازار میں بھیڑ ہوتی ہے، دھکم پیل ہوتی ہے، آدمی انچاہے بھی آپ کا نیزہ کسی کو چوب سکتا ہے، لگ سکتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر لابد، اگر آ گیا ہے، لے کر آ گیا ہے، تو آدمی یہ کرے کہ اس کا جو پھل ہے وہاں سے آدمی نیزے کو پکڑے رہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ نیزہ تمہاری مرضی کے بنا ہی کسی اور کو لگ جائے۔ سبحان اللہ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے تعلق سے اس قدر زیادہ فکر مند رہے کہ میری ذات سے سامنے والے کسی مسلمان کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہ پہنچے۔ اب یہ سامنے والا مسلمان آپ کے والدین ہو سکتے ہیں، آپ کی اولاد ہو سکتی ہے، آپ کا اپنا بھائی، آپ کی بہن ہو سکتی ہے، آپ کا اپنا رشتہ دار ہو سکتا ہے، آپ کا اپنا پڑوسی ہو سکتا ہے، آپ کا اپنا مالک ہو سکتا ہے جہاں آپ کام کر رہے ہیں، یا آپ کا ماتحت ہو سکتا ہے، یا آپ کا ملنے والا بھی ہو سکتا ہے۔ اور اسلام تو یہ کہتا ہے وہ بھی ہو سکتا ہے جس سے کسی بنیاد پر آپ کی ناراضگی یا دشمنی ہے، لیکن آپ ناحق اسے تکلیف دے، کہا اسلام نے اسے بھی تکلیف دینا ناحق اسلام کی نظر میں جرم عظیم ہے۔ آپ کسی کو تکلیف نہ دیں، اپنی ذات سے، اپنے معاملات سے سامنے والے آدمی کو ذرا برابر تکلیف نہ ہونے پائے۔ سبحان اللہ، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جرم پر بڑی سخت تنبیہ فرمائی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو شریح رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ کہا واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن،
قسم اللہ کی وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا، قسم اللہ کی وہ آدمی مومن نہیں ہے، قسم اللہ کی وہ آدمی اس کا ایمان پورا نہیں ہے۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی وہ کون ہے؟ تین مرتبہ اللہ کے نبی نے قسم کھا کر یہ کہا کہ وہ آدمی پورا مومن نہیں ہے۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی وہ کون ہے جس کے بارے میں آپ یہ فرما رہے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا الذی لا یأمن جاره بوائقہ، ایسا آدمی جس آدمی کی تکلیفوں سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ رہے۔ آپ کا پڑوسی اگر آپ کی طرف سے تکلیف محسوس کرتا ہے، آپ ناحق اسے تکلیف اس کی تکلیف کا باعث بنتے ہیں، آپ اس کی تکلیف کا سبب بنتے ہیں، آپ کے گھر میں ہونے والا شور شرابہ، آپ کے گھر میں ہونے والے مختلف مناسبتیں اگر بلا وجہ پڑوسی کی تکلیف کا سبب بن رہی، ناحق تکلیف کا سبب بن رہی، عرف عام میں جو چیزیں جائز سمجھی جاتی ہیں اس سے آگے بڑھ کر آپ اس کی تکلیف کا سبب بن رہے ہیں، تب پھر اس کا مطلب یہ ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں آپ ایک اچھے مومن نہیں، آپ پورے مومن نہیں، آپ پورے مسلمان نہیں۔ نبی نے اللہ کی قسم کھا کر کہا واللہ لا یؤمن، وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا جس کے پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ رہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح مسلم کی ایک اور روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور بات روایت فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کے شر سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ رہے وہ آدمی جنت میں نہیں جائے گا۔ اللہ کے نبی نے کہا جس آدمی کے شر سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ رہے وہ آدمی جنت میں نہیں جائے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی۔ اور سبحان اللہ، بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم بڑے نمازی ہوتے ہیں، بڑے پرہیزگار بھی ہوتے ہیں، بڑا صدقہ و خیرات کرنے والے بھی ہوتے ہیں، لیکن ہم اپنی ذات سے اپنے معاملات کرنے والوں کو تکلیف پہنچاتے رہتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو عورتوں کا تذکرہ ہوا۔ ایک عورت وہ تھی تذکر بکثرت صیامہا و صلاتہا، ایک ایسی عورت تھی بڑی نمازی تھی، نام تھا کہ بڑی نمازی ہے، بڑی روزے دار ہے، نفل روزوں پہ روزے رکھتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تذکرہ ہوا کہ اللہ کے نبی یہ عورت ہے، بڑی نمازی ہے، بڑا صدقہ و خیرات کرتی ہے، بڑے روزے رکھتی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ عورت اپنے پڑوسیوں کو تکلیف بھی دیتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا خیر فیہا ہی من اہل النار، اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کے اندر کوئی خیر نہیں، اس عورت کے اندر کوئی خیر نہیں، اس کے اندر نماز ہے لیکن نبی نے کہا اس کے اندر کوئی خیر نہیں، اس کے اندر روزہ ہے، نبی نے کہا لا خیر فیہا، اس کے پاس صدقہ تو خیرات ہیں، اللہ کے نبی نے کہا لا خیر فیہا، کہا ہی من اہل النار، یہ جہنمی عورت ہے۔ اس کے مقابلے میں اللہ کے نبی کے سامنے ذکر ہوا، اللہ کے نبی کے سامنے ذکر ہوا ایک ایسی خاتون کا کہ جو خاتون برائے نام اپنی عبادتوں کی پابندی کرتی ہے اور صدقہ و خیرات میں پنیر کے کچھ ٹکڑے بچے ہوئے وہی صدقہ کرتی ہے، مطلب یہ کہ دیگر نیکیوں میں بہت زیادہ اس کا حصہ نہیں ہے لیکن اپنے پڑوسیوں کو تکلیف دینے سے بچتی بچاتی ہے، اس کے پڑوسی اس کی طرف سے محفوظ ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا یہ من اہل الجنہ، وہ جنتی خاتون ہے۔ سبحان، آپ کی نماز سے زیادہ آپ کی جنت کے حصول کے لیے آپ کو اپنے پڑوس کی حفاظت کرنی پڑے گی، آپ کے صدقات و خیرات سے زیادہ۔ اور اللہ کے نبی نے یہ جو کہا لا خیر فیہا، وہ نمازی ہے، وہ روزے دار ہے، وہ کثرت سے صدقہ و خیرات کرنے والی ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کہا کہ لا خیر فیہا، اس خاتون کے اندر کوئی خیر نہیں ہے، اس خاتون کے اندر کوئی خیر نہیں۔ کیوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا؟ اس لیے کہا کہ یہ خیر بظاہر اس کے حساب و کتاب میں، یہ خیر بظاہر اس کے حساب و کتاب میں، نمازیں بھی حساب میں لکھی گئیں، روزے بھی حساب میں لکھے گئے، صدقہ و خیرات بھی اس کے حساب میں لکھے گئے، لیکن کل روز قیامت وہ ظالمہ بن کر جب اللہ کے پاس پہنچے گی، اس کی نمازیں، اس کا صدقہ و خیرات اور اس کے اپنے روزے یہ سب کے سب مظلوموں میں تقسیم کر دیے جائیں گے، وہ خیر جو اسے نفع پہنچائے ایسی کوئی خیر، ایسا کوئی خیر اس کے پاس باقی نہیں رہ جائے گا۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا وہ نمازی بھی ہو، وہ روزے دار بھی ہو، وہ صدقہ و خیرات کرنے والی ہو، پھر بھی اللہ کے نبی سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا لا خیر فیہا، ایسی خاتون میں کوئی خیر نہیں۔ سبحان اللہ، میرے بھائیوں، ایسے بہت سارے ہم میں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملنے ملانے والوں میں ہو سکتے ہیں، خود ہم بھی ہو سکتے ہیں کہ ہمارا خیر تو بہت ہے، اچھائی میں ہمارا نام تو بہت ہے، اچھائی میں ہماری حصے داری شراکت داری بہت ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ ساری نیکیوں کے ساتھ ہماری ذات سے، ہماری زبان سے، ہمارے معاملات سے کس انسان کو تکلیف پہنچ رہی ہے۔ زندگی میں ایک بات یاد رکھنا،
زندگی میں یاد رکھنا کہ اگر آپ اور میں کسی مسلمان کی تکلیف دور کرنے میں کامیاب ہو جائیں, بڑے خوش قسمت ہم اور آپ ہیں. زندگی میں ہمیشہ کسی بھی مسلمان کی تکلیف کو دور کرنے میں کامیاب ہو جائیں, کوئی بھی پریشان حال ہے اس کی مدد کرنے میں کامیاب ہو جائیں, میری اور آپ کی دنیا اور آخرت سنور جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من نفس عن مؤمن کربہ, جو آدمی کسی مسلمان کی طرف سے کسی تکلیف کو دور کرتا ہے, نفس اللہ عنہ کربۃ من کرب یوم القیامہ, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کی اس کی اپنی پریشانیوں میں سے ایک پریشانی کو دور کرتے ہیں. آپ اس کی دنیا بنائیں, اللہ آپ کی آخرت بنائیں گے. آپ اس کو دنیا میں تکلیف سے بچائیں, اللہ تعالیٰ آخرت میں آپ کو تکلیف سے بچائیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے آدمی کا تذکرہ کیا, وہ راستے سے گزر رہا تھا, راستے سے گزر رہا تھا تو دیکھا سڑک کے کنارے والے ایک درخت کی ٹہنی جھک آئی ہے, راستے کی طرف جھک گئی ہے, آنے جانے والوں سے ٹکراتی ہے, تکلیف پہنچا سکتی ہے. اس آدمی نے صرف اتنا کیا کہ آنے جانے والوں کو تکلیف نہ ہو, اس لیے اس نے وہ ڈالی کاٹ دی. اللہ کے نبی نے فرمایا, فشکر اللہ لہ, اللہ تعالیٰ نے اس عمل کو اتنا پسند فرمایا کہ اسی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اسے جنت عطا فرما دی. آپ اپنے مسلمان بھائی کی تکلیف کو دور کریں, آپ کی دنیا بنے گی, آپ کی آخرت سنور جائے گی. لیکن اس کے برعکس معاذ اللہ, اگر آپ کی طرف سے کسی مسلمان کو تکلیف پہنچ گئی, آپ کی طرف سے کوئی مسلمان پریشانی میں مبتلا ہو گیا, تب پھر یاد رکھو تو یہ تکلیف اس کی تکلیف کم ہوگی, لیکن اس کے بدلے میں جو بربادی دنیا یا آخرت میں اللہ تعالیٰ تم پر مسلط کریں گے وہ تمہارے میرے لیے ناقابل برداشت ہوں. اس لیے میرے بھائیوں, کسی آدمی کو اپنی طرف سے تکلیف نہ دو اپنی زبان سے, اپنے انداز سے. اور اکثر و بیشتر ہوتا یہ ہے کہ آدمی حق سمجھتا ہے, خود کو حق پہ سمجھتا ہے. یاد رکھنا, خود کے حق پر ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ سامنے والے کو آپ تکلیف بھی پہنچائیں. آپ اپنا حق لے سکتے ہیں, لیکن حق پر ہونے کا مطلب سامنے والے کو تکلیف دینا نہیں ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے اس سے فائدہ اٹھایا تھا, اس نے مجھ سے فائدہ اٹھایا تھا, اب اگر میں تھوڑی تکلیف دوں گا تو کیا ہوگا؟ اسلامی شریعت کہتی ہے فائدہ فائدے کے برابر ہو گیا, لیکن آج تم نے تکلیف دی, کل پائی پائی کے برابر اللہ تعالیٰ کے بندوں کا حساب تمہیں دینا پڑے گا. سبحان اللہ, بڑی مشہور حدیث ہے, آپ نے سنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا, اتدرون من المفلس, لوگو جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا, اللہ کے نبی, المفلس فینا من لا درہم له ولا متاع, اللہ کے نبی ہماری نظر میں تو مفلس وہ ہے جس کے پاس پیسہ نہیں ہے, جس کے پاس ساز و سامان نہیں, جس کے پاس دنیا نہیں ہے, وہ آدمی مفلس ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس نے بہت زیادہ نمازیں پڑھی ہوں گی, بہت زیادہ روزے رکھے ہوں گے, اور بہت زیادہ صدقہ و خیرات کیا ہوگا. نمازی بھی ہے, روزے دار بھی ہے, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا بھی ہے, لیکن آیا ہے تو اس حال میں آیا ہے کہ آنے سے پہلے ناحق کسی کو گالی دے کر آیا ہے, آنے سے پہلے ناحق کسی پر الزام بہتان باندھ کر آیا ہے, آنے سے پہلے کسی پر ظلم کر کے آیا ہے, آنے سے پہلے کسی بھی آدمی کو تکلیف پہنچا کر آیا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بلائیں گے اور پھر کہیں گے حساب برابر کرو, جو ظلم کر کے آئے ہو, جو ناحق تکلیف دے کر آئے ہو, آج اس کا بدلہ دو. دینے کے لیے آدمی کے پاس اس دن سوائے اپنے نیکیوں کے اور کچھ نہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تب اس کی نماز, اس کا روزہ, اس کا صدقہ تو خیرات لیتے جاؤ اور ایک ایک مظلوم کو اس کے ظلم کے برابر دیتے جاؤ, نیکیاں لیتے جاؤ اور مظلوموں میں تقسیم کرتے جاؤ. نبی فرماتے ہیں اللہ کے حکم کے مطابق ایک تقسیم کا عمل شروع ہوگا, وہ اعمال جو پہاڑوں کی طرح آدمی اپنے ساتھ لے کر آیا ہوگا سارے اعمال ختم ہو جائیں گے, لیکن مستحقین ابھی باقی رہیں گے. اللہ تعالیٰ کے سامنے جب معاملہ جائے گا کہیں گے جب خیر دینے کا امکان نہیں, طاقت نہیں, دینے کے لیے نیکی نہیں بچی ہے, تو اب دوسرا راستہ یہی رہ جاتا ہے کہ مظلوموں کے گناہ اور ان کا بوجھ اپنے سر پہ لے لیں, مظلوموں کے گناہ اور ان کی غلطیاں اپنے سر پہ لے لے, ان مظلوموں کے گناہ ان مظلوموں کی غلطیوں کو اپنے سر پہ بندہ لے گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں انجام کار یہ ہوگا, وہ جو نیکیوں کے پہاڑ لے کر آیا تھا لوگوں کے اندر اپنی ساری نیکیاں تقسیم کر دے گا اور پھر لوگوں کے گناہوں کا بوجھ اپنے سر پہ لے کے جہنم رسید ہو جائے گا. نبی نے فرمایا کہ یہ میری امت کا مفلس ہے. میرے بھائیوں,
زندگی میں افلاس سے ڈرتے ہو، زندگی میں فقر و فاقے سے ڈرتے ہو، زندگی میں محتاجی سے ڈرتے ہو، زندگی میں نوالے کے لیے ترسنا نہ پڑے اس کا خوف تمہارے دل میں، اس سے زیادہ خوف اس بات کا پیدا کرو، اللہ نہ کرے کل کہیں قیامت کے دن میں اور آپ مفلس بن جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کل اللہ کا کل اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو مفلسوں میں شامل کر دے۔ دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے افلاس سے محفوظ رکھے، ہم سب کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ اور میرے بھائیوں، اس دعا سے پہلے دنیا میں دعا کرو، اپنی حفاظت کرو کہ میرے شر سے کسی آدمی کو جو ہے تکلیف نہ پہنچنے پائے، میں اپنے شر کو قابو میں رکھوں گا، اپنی زبان کو قابو میں رکھوں گا، اپنے ہاتھ کو قابو میں رکھوں گا۔ لوگ سمجھتے ہیں سامنے والے کو بڑی گالی دے کے دبا لینا بڑا کمال ہے، لوگ سمجھتے ہیں سامنے والے کو رو وہ داب دکھا کے دبا لینا بڑا کمال ہے، لوگ سمجھتے ہیں دو چار اونچی آواز نکال کر سامنے والے کو جھکا لینا بڑا کمال ہے۔ وہ سامنے جھک جائے گا، کل سینہ تان کے تمہارے سامنے کھڑا رہے گا اور تم اس کے سامنے سر جھکائے کھڑے رہو گے، کیا فائدہ ایسی شان کا، ایسے ظلم کا، ایسی زبردستی کا، ایسی تکلیف دینے کا فائدہ کیا جو دنیا میں چند لمحوں کی تمہیں جو ہے تسلی دے دے، خوشی دے دے، لیکن قیامت کے دن ساری دنیا والے جب موجود رہیں ان کے سامنے تمہیں ذلیل و رسوا بھی کرے، تمہیں عاجز بھی کرے، تمہیں سر جھکانے پہ مجبور بھی کرے، اور سب سے بڑھ کر خود تمہاری کمائی نیکیوں سے تمہیں محروم کر دے، اور وہ گناہ جو تم نے نہیں کیے کسی اور نے کیے ہیں ان گناہوں کا بوجھ تمہارے سر پہ ڈال کے تمہیں جہنم کے اندر جھونک دیا جائے۔ میرے بھائیوں، اپنے آپ کو اس دنیا کے اندر لوگوں کو تکلیف دینے سے بچنے والا بناؤ، اپنے آپ کو لوگوں کے اپنے شر سے لوگوں کو محفوظ رکھنے والا بناؤ، اور اگر آج سے پہلے کبھی تکلیف دے چکے ہو، آج سے پہلے اگر تکلیف دے چکے ہو کسی بھی حیثیت سے، آپ کی عزت نہیں گھٹے گی، آپ کی حیثیت نہیں گھٹے گی، آپ چھوٹے نہیں ہو جائیں گے، آپ کا وزن نہیں گھٹے گا، جاؤ اس آدمی کے سامنے جس کے حق میں تم نے زیادتی کی ہے، ملو اس سے، بات کرو اس سے، کہو اس سے کہ میری طرف سے زیادتی ہوئی ہے، اللہ کے لیے تو مجھے معاف کر دے۔ میرے بھائیوں، روز قیامت افلاس کی وہ جو صورتحال ہوگی، روز قیامت رسوائی کی وہ جو صورتحال ہوگی، اس کے مقابلے میں دنیا میں کسی چھوٹے کے پاس بھی جا کر معافی مانگنا کوئی ذلت کا کام نہیں، کوئی جو ہے کوئی برا کام نہیں، یا آپ کی حیثیت گھٹانے والا کام نہیں۔ وہ آدمی جو اپنی غلطی تسلیم کر کے اپنی غلطی مانتا ہے اور اس پر معافی طلب کرتا ہے، وہ آدمی چھوٹا نہیں ہمیشہ بڑا ہوا کرتا ہے۔ یاد رکھنا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کتنے ہیں اس امت پر، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سے زائد مرتبہ یہ موقع پیش آیا کہ کسی نے اللہ کے نبی سے یہ شکایت کی کہ اللہ کے نبی آپ کی طرف سے مجھے تکلیف ہوئی ہے، اللہ کے نبی نے خود کو ان کے سامنے پیش کر دیا کہ اپنا بدلہ مجھ سے لے لو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ واقعہ یاد رکھو، جنگ بدر کا موقع، صفیں درست ہو رہی تھی، حضرت سواد ابن غزیہ صفوں میں کھڑے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، ان کا سینہ ذرا سب سے باہر نکلا ہوا تھا، اللہ کے نبی کے ہاتھ میں پتلی سی چھڑی تھی جس سے سب درست کر رہے تھے، سینے پہ اللہ کے نبی نے وہ چھڑی رکھی، پیچھے ڈھکیلا کہ اے سواد ابن غزیہ سینے کھڑے ہو جائے، صف میں برابر کھڑے ہو جاؤ۔ حضرت سواد ابن غزیہ نے اللہ کے نبی سے کہا، اے اللہ کے نبی اوجعتنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ نے مجھے تکلیف دے دی۔ سبحان اللہ، یہ کیسا معاملہ، جنگ کا میدان ہے اور اللہ کے نبی اپنا فریضہ نبھا رہے ہیں، سب کو درست کر رہے، لیکن صحابی نے کہا اللہ کے نبی آپ کے اس عمل سے مجھے تکلیف پہنچی، آپ نے مجھے تکلیف دی ہے۔ اللہ کے نبی نے دیر نہیں کی، اللہ کے نبی نے کوئی تاویل نہیں کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کو بڑا ان کو چھوٹا نہیں سمجھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر اتار دی، سواد ابن غزیہ سے کہا کہ اے سواد آؤ اپنا بدلہ تم مجھ سے ابھی کے ابھی لے لو، تم اپنا بدلہ ابھی کے ابھی مجھ سے لے لو۔ سواد ابن غزیہ اللہ کے نبی سے لپٹ گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا وہ سواد یہ کیا معاملہ ہے، کہا اللہ کے نبی بدلہ لینے کی کوئی خواہش میرے دل میں نہیں تھی، خیال یہ آیا میدان جنگ ہے، ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کی آخری ساعتیں ہوں، دنیا سے جانے سے پہلے چاہتا تھا کہ میرا جسم آپ کے جسم سے لگے، اس کے لیے میں نے یہ کام کیا۔ یہ سواد ابن غزیہ کی محبت تھی، لیکن اللہ کے نبی کا انصاف کیا تھا، اللہ کے نبی سے زیادہ عزت دار اور باوقار اور آپ سے زیادہ
اونچا کوئی نہیں ہو سکتا. لیکن ایک صحابی نے کہا اللہ کے نبی آپ سے مجھے تکلیف پہنچی, اللہ کے نبی نے خود کو ان کے سامنے پیش کر دیا. ایک دوسری روایت جسے بعض اہل علم نے حسن درجے کی روایت قرار دیا ہے, اللہ کے نبی ایک مرتبہ مال غنیمت تقسیم فرما رہے ہیں, مال غنیمت تقسیم کرتے وقت کچھ بدو کچھ ایسے جاہل ان پڑھ جن کے اندر مال کی خواہش ہوتی ہے, ایسے کچھ لوگ ٹوٹ ٹوٹ پڑ رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی, اللہ کے نبی نے اس لکڑی سے لوگوں کو پیچھے ہٹانا شروع کیا. ہوا یہ کہ لکڑی ایک صاحب کے چہرے پہ لگ گئی, لکڑی ایک صاحب کے چہرے پہ لگ گئی. انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا اللہ کے نبی اس سے مجھے تکلیف پہنچی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تب آؤ آ کر مجھ سے ابھی کے ابھی تم اپنا بدلہ لے لو, تم ابھی کے ابھی اپنا بدلہ لے لو. اس صحابی نے کہا قد عفوت عنک یا رسول اللہ, اللہ کے نبی مجھے بدلہ نہیں چاہیے, میں نے آپ کو معاف کیا. سبحان اللہ. میرے بھائیو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے آپ کو اپنے امتیوں کے سامنے بدلہ لینے کے لیے پیش کرے تو آپ اور میں کون ہیں اور آپ کی میری حیثیت کیا ہے کہ اپنے جیسے مسلمان بھائی, اپنے رشتہ دار, اپنے پڑوسی, اپنے ملنے ملانے والے جن کو ہم نے کسی بھی حیثیت سے تکلیف پہنچائی ہے ان کے سامنے جا کر عاجزی سے معافی مانگنے میں ہمیں حرج کیوں ہو, ہمیں جھجک کیوں ہو؟ نبی کا اسوہ ہے, نبی کی سنت ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جس کے دل میں آخرت کا ڈر ہوتا ہے اسے دنیا کی نہ رسوائی کا ڈر ہوتا ہے بے عزتی کا ڈر ہوتا ہے. اسے پتا ہے میں یہاں رسوا بھی ہو گیا, حالانکہ رسوائی نہیں, لیکن اگر رسوا بھی ہو گیا کل قیامت کے دن میں سرخرو ہو جاؤں گا, میں کامیاب ہو جاؤں گا. میں آؤں گا تو اس حال میں آؤں گا کہ مجھ پر کسی انسان کا کوئی حق نہیں ہوگا, کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میں اس کے حق میں ظالم بنا ہوں, میری طرف سے اسے تکلیف پہنچی ہے. یہ وہ بات جانتا ہے, ایک سمجھدار مسلمان کا یہی طریقہ ہوتا ہے. سبحان اللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے یہی نمونہ پیش فرمایا کہ ایک صحابی جو صحابی ہے وہ آپ سے چھوٹا ہے, لیکن اگر اس کو بھی تکلیف پہنچی ہے آپ اس سے معافی مانگے آپ چھوٹے نہیں ہو جائیں گے. نبی کا مقام نہیں گھٹا, نبی کا درجہ تو اور بڑھ گیا کہ آپ بڑے ہو کر بھی آپ نے اپنی جو کوتاہی نہیں تھی اس کو بھی سامنے والے نے غلطی کہا تو اللہ کے نبی نے بدلہ لینے کا موقع دے دیا. اور میرے بھائیوں اگر ایسا آدمی جس کو آپ نے تکلیف دی ہے اپنی زبان سے یا اپنے معاملات سے یا کسی بھی ذریعے آپ کی طرف سے تکلیف پہنچی ہے, اور میں یہ کہوں تھوڑی دیر کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ آپ انصاف پر ہیں لیکن سامنے والے کو شکایت ہے کہ آپ نے ظلم کیا ہے, تو آپ ایک کام کریں کہ آپ اس آدمی کا اگر زندہ ہے تو جا کر معافی مانگے, لیکن اگر نہیں ہے تب پھر اسلامی شریعت آپ کو کیا تعلیم دیتی ہے؟ تابعین میں سے بعض اہل علم حضرت حسن بصری وغیرہ نے یہ راستہ بتلایا ہے کہ جو آدمی چلا گیا جس کے حق میں آپ تکلیف دے ثابت ہوئے تکلیف دے چکے, طریقہ یہ ہے کہ اس کے جانے کے بعد آپ کثرت سے اس کے حق میں استغفار کرتے رہیں, آپ اس کے حق میں کثرت سے استغفار کرتے رہیں. آپ نے تکلیف دے دی وہ چلا گیا ہے, آپ کثرت سے استغفار کریں, اپنی مغفرت کے ساتھ اس کی مغفرت کی دعا پابندی سے کرتے رہے تا آنکہ کل روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جب آئیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مغفرت کو آپ کے ظلم کا بدلہ بنا دے, آپ کے گناہوں کی مغفرت جو اس کے گناہوں کے لیے آپ مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ یہ اسے دے کر یہ اسے عطا کر کے آپ کی طرف سے جو تکلیف دی گئی اس کا کفارہ اللہ تبارک و تعالیٰ بنا دے. یہ اہل علم نے کہا ہے. میرے بھائیوں حق تو یہ ہے کہ آدمی دیر کیوں کرے؟ آج کے آج جائیے, ابھی کے ابھی جائیے, لوگوں سے کہیے کہ میری طرف سے جس کو بھی تکلیف پہنچی ہے میں سب سے معافی مانگتا ہوں, سب مجھے معاف کر دیں. اس بات کا اعلان آپ کیجئے, اس بات کے لیے اپنے رشتہ داروں سے, اپنے پڑوس سے, اپنے متعلقین سے ملنے ملانے کا سلسلہ شروع کیجئے. حاضرین گرامی بات لمبی ہوگی اگر موضوع کو اور لمبا کریں, لیکن اگلے خطبے میں انشاءاللہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو جو تکلیفیں دے سکتا ہے, کیسے کیسے تکلیف دینے کا ہم سبب بن جاتے ہیں, ان صورتوں کا تذکرہ آپ کے سامنے کروں گا تاکہ ہمیں پتا ہو کہ انجانے میں بھی کہیں ہم کسی کی تکلیف کا سبب تو نہیں بن گئے. وہ راستے جہاں سے کسی مسلمان کو دوسرا مسلمان تکلیف دیتا ہے یا تکلیف پہنچ سکتی ہے ان کا تذکرہ اگلے خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے کریں گے انشاءاللہ. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنے مسلمان بھائیوں کو تکلیف دینے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے, ہماری زبان کی, ہمارے ہاتھ کی, ہمارے اعضاء کی, ہمارے سارے معاملات میں
اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، ہم سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، اور اگر ہم سے کسی کو تکلیف پہنچ چکی ہے اللہ ہمیں معاف فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، اور اللہ تعالی اپنے پاس بلائے تو اس حالت میں بلائے کہ ہم مومن ہوں، ہم مسلمان ہوں، اللہ تعالی بلائے تو اس حالت میں بلائے کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو اور ہم اللہ تبارک و تعالی سے راضی ہوں. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.